أعوذ بالله بالله من من الشيطان الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الأمين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا يغتب بعضكم بعضا أن يحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه. محترم سامعين وناظرين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. پچھلے دروس میں جو ہمارا سلسلہ چل رہا تھا، اولاد کے حقوق میں بچے کیوں بگڑتے ہیں، ان کے کیا اہم اسباب ہیں، اور بچے آج کیوں بگاڑ کا شکار ہیں، چند اہم بنیادی اسباب کا میں نے ذکر کیا تھا. آخر میں جو باتیں میں نے بتائی تھیں کہ وہ کبیرہ گناہ جن سے بچنے کی تاکید کی گئی ہیں، ہمیں روکا گیا ہے، ان میں دو اہم گناہوں کی طرف میں نے پچھلے دروس میں جو ہے اشارہ کیا تھا. ایک جھوٹ کی کثرت، اور دوسری چیز جو ہے بدگمانی. انہی برائیوں میں سے جو آج جس کے ہم اور آپ اور بعض لوگ جو ہیں نہ چاہتے ہوئے بھی انسان جو ہے ان گناہوں میں ملوث ہیں، بلکہ علماء نے کہا کہ فاقیہۃ المجالس، جس گناہ کی طرف میں اشارہ کرنے جا رہا ہوں اس کو علماء نے کہا فاقیہۃ المجالس، کہ ہر مجلس، ہر بیٹھک کی جو ہے ایک دسترخوان بن گیا ہے، ایک میوہ بن گیا ہے. ہر ایک جو ہے جہاں بیٹھتا ہے وہاں اس کو انجام دیتا ہے، گویا اس کو کھاتا ہے، استعمال کرتا ہے. وہ گناہ ہے غیبت. اس گناہ کا نام، اس کو قرآن و حدیث میں غیبت کہا گیا. کسی مسلمان کی غیبت کرنا، اس کی عزت سے کھیلنا، آج جو ہے ہماری محفلوں کی زینت اور ہماری خوش طبعی کا ایک ذریعہ بن گیا ہے. حالانکہ اللہ رب العالمین نے جو ہے اس کام سے اپنے بندوں کو روکتے ہوئے، نفرت دلاتے ہوئے، ایک ناپسندیدہ اور بھیانک صورت کے ساتھ اس کو تشبیہ دی ہے. سورہ حجرات کی جو آیت کریمہ آیت نمبر 12 میں نے شروع میں پڑھی، اللہ نے کہا وَلَا يَغْتَب بَعْضُكُمْ بَعْضًا، کہ تم میں سے کوئی کسی مسلمان بھائی یا بہن کی جو ہے غیبت نہ کرے. اَيُحِبُّ أَحَدُكُمْ، اللہ نے سمجھایا، اس سے نفرت دلائی، سمجھاتے ہوئے کہا اَيُحِبُّ أَحَدُكُمْ، کیا تم میں سے کوئی اس بات کو پسند کرتا ہے، يَأْكُلَ لَحْمَ أَخِيهِ مَيْتًا فَكَرِهْتُمُوهُ، کہ اپنے مردہ بھائی کے جو ہے گوشت کو کھائیں. فَكَرِهْتُمُوهُ، اللہ نے کہا تم اس کو ناپسند کرتے ہو، تو اس کو ناپسند کرتے ہو. تو اللہ نے تشبیہ دی کہ اسی طرح ہے کسی کی غیبت کرنا، کسی کے نقص، کسی کے عیب کو بیان کرنا جو اس کے اندر موجود ہیں، جو اس کے اندر موجود ہے اس نقص کو بیان کرنا، گویا اپنے مردہ بھائی کے گوشت کے کھانے کے مترادف. اللہ اکبر، بہت بھیانک چیز، بہت بھیانک چیز ہے. اللہ نے جو تشبیہ دی ہے، نفرت دلائی اس بات سے کہ انسان اس کو پسند نہیں کرتا تو اس کو بھی ناپسند کرے، غیبت کو بھی ناپسند کرے. اور حدیث میں جو مشہور حدیث ہیں، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ اس کے راوی ہیں صحیح مسلم میں، دیگر کتب حدیث میں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے پوچھا تھا اتدرون ما الغیبہ، کہ بتاؤ غیبت کیا ہے، غیبت کیا ہے تم جانتے ہو؟ کہا قالوا اللہ رسول عالم، کہا کہ اللہ اس کے رسول بہتر جانتے ہیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ذکر کا اخاک بما یکرہ، کہ اپنے بھائی کا ایسا ذکر کریں جس کو ناپسند کرتا ہے، ایسا عیب یا اس کے ایسے فعل کی نقل کی جائے، اس کے قول و فعل کی نقل کی جائے، یا اس کے اندر جو عیب ہیں، جو نقص ہیں، خلل ہیں، خرابی ہیں، اس کا ذکر کرنا جو اس کے اندر ہو. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ یہی غیبت ہے. پھر آپ سے پوچھا گیا افرائیت ان کان فی اخی ما اقول، اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بتائیے جو بات میں کہہ رہا ہوں اگر میرے بھائی کے اندر موجود ہے. قال، کہا ان کان فیہ ما تقول فقد اغضبتہ، کہا کہ اگر وہی بات جو تم کہہ رہے ہو اس کے اندر ہے، موجود ہیں، تو کہا کہ تم نے اس کی غیبت کی. پھر کہا وَإِن لَمْ يَكُنْ فِيهِ فَقَدْ بَهَتَهُ، کہا کہ اگر وہ نقص و عیب جس کا ذکر، وہ بات، وہ قول و فعل جس کی تم قول کا ذکر کر رہے ہو یا فعل کی نقل کر رہے ہو، کہا اس کے اندر نہیں ہے تو تم اس پر بہتان لگا رہے ہو. اللہ اکبر، بہتان، تہمت لگا رہے ہو. تو دیکھیں کس طرح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے غیبت سے منع کیا، اس کی وضاحت بھی فرمائی کہ غیبت کیا چیز. تو معلوم ہوا اپنے کسی بھائی یا کسی بہن
یا جو بھی ہمارے دوست و احباب ہوتے ہیں، ان باتوں یا عیوب کو ذکر کرنا، لوگوں کے سامنے بیان کرنا ان عیوب کو جو ان کے اندر پائی جاتی ہیں، جن کو ناپسند کرتے ہوں، یہی غیبت ہے، یہ غیبت ہے، کبیرہ گناہ ہے، یہ کبیرہ گناہ ہے۔ چاہے دیکھیں وہ عیوب اس کے جسم سے متعلق ہو، کوئی نقص ہے جسم میں، دنیا، اس کی شخصیت، خلقت یا اخلاق کے وغیرہ سے متعلق ہو۔ غیبت کی آج دیکھیں موجودہ شکلیں بہت ساری ہیں، جن میں سے چند کا میں ذکر کر کے آگے بڑھوں۔ اپنے کسی مسلمان بھائی کے جو ہے عیوب لوگوں کے سامنے بیان کرنا، کوئی بھی اس کے اندر نقص ہے، عیب ہے، یا بطور مذاق اس کی کسی حرکت کو نقل کرنا، وہ ایسا چلتا ہے، وہ ایسا کہتا ہے، جس کو ناپسند کرتا ہے انسان۔ فطری چیزیں ہوتی ہیں، اللہ تعالیٰ نے دی ہیں، نقص ہر ایک کے اندر، کوئی کامل نہیں، کامل اللہ کی ذات، ہر نقص ہر عیب سے اللہ کی ذات جو ہیں بری ہیں، اور اللہ کی ذات جو ہے منزہ ہیں، وہ مقدس ہے، قدوس ہیں، پاک ہے ہر عیب سے اللہ رب العالمین۔ بندوں کے اندر اللہ نے کچھ چیزیں رکھی ہیں، انسان عاجز ہیں، انسان کے اندر کچھ کمزوریاں، فطری کمزوریاں پائی جاتی ہیں، کچھ نقص ہر ایک کے اندر ہوتے ہیں، بات چیت کرنے میں، کچھ کرنے میں، چلنے پھرنے میں، اور بہت سارے عیوب ہوتے ہیں جو ہمارا آپ جانتے ہیں۔ تو غیبت جو ہے ایک بدترین گناہ ہے، قبیح جرم ہے، اور جرم ہونے کے باوجود جو ہے جو لوگ اس میں بہت بے احتیاطی کرتے ہیں، اللہ آج دیکھا جاتا ہے کہ بہت سارے لوگ جو ہیں، جس میں نے کہا کہ فاقیہۃ المجالس ہیں، ہر مجلس میں اس کا ہونا ضروری، ایسا لگتا ہے کہ وہ بیٹھتے بھی ہیں اسی مقصد کے خاطر، ہماری عادت بن گئی، ہمیں احساس تک نہیں۔ دیکھیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک حدیث میں ذکر کروں، جس کو علامہ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے سلسلۃ الاحادیث الصحیحہ میں جو ہے اس کو ذکر کیا ہے، حدیث نمبر جو ہے 1871 1871۔ حدیث میں الفاظ ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ الربا 72 بابن، سود کے جو ہیں 72 دروازے، ادناہ مثل اتیان رجل امہ، سب سے کم درجہ کہ نعوذ باللہ کوئی انسان اپنی ماں کے ساتھ بدکاری کرے، نعوذ باللہ من ذلک۔ پھر کہا وَإِنَّ عَرْبَ الرِّبَا اسْتِطَالَةُ الرَّجُلِ فِي اِرْضِ اَخِيهِ، کہا کہ اس میں سب سے بڑا سود اپنے کسی مسلمان بھائی کی عزت پر زبان درازی کرنا، کسی کی عزت کے سلسلے میں جو ہے زبان درازی کرنا، اس کی عزت سے کھلواڑ کرنا، یہ بڑا جرم ہے، اس سے بڑا جرم، اللہ اکبر۔ اسی طرح دیکھیے ہم پر یہ بھی فرض ہیں کہ کسی مسلمان بھائی کی کسی مجلس میں، کسی محفل میں، کسی بھی جگہ پر برائی بیان کی جا رہی ہے، میرا اور آپ کی ذمہ داری ہے، ایک تو میں اور آپ غیبت سے بچیں، اور اگر کوئی دوسرا کر رہا ہے تو اس کی طرف سے دفاع کریں، اس کا ڈیفنس ہونا چاہیے، دفاع کریں، بتائیں کہ ایسا نہیں ہے جیسا تم کہہ رہے ہو، اگر ہے بھی تو ہم اس کو روک دیں کہ ذکر مت کرو، ورنہ تم غیبت کر رہے ہو، یہ کبیرہ گناہ ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی فضیلت بتائی۔ دیکھیے دوسرے مسلمان بھائی کی طرف سے دفاع کرنا واجب ہے۔ مسند احمد کی روایت، جس کو علامہ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے صحیح الجامع الصغیر میں ذکر کیا ہے، حدیث نمبر 6238 میں کہتے ہیں من رد عن عرض اخیہ رد اللہ عن وجہہ النار یوم القیام، جو کوئی اپنے مسلمان بھائی کی عزت کا دفاع کرے تو قیامت کے دن اللہ رب العالمین اس کے چہرے کو جہنم کی آگ سے پھیر دے۔ بہت بڑی فضیلت، بہت بڑی فضیلت، وہی گناہ ہے، جرم ہے کہ میں اور آپ جو ہیں کسی کی عزت و آبرو کے ساتھ کھیلیں، کسی کے اندر موجود عیب کو بیان کریں۔ آج ہر ایک کی عادت بن گئی، گھروں میں والدین، سرپرست بھی جو ہے بچوں کے سامنے غیبت کرتے ہیں دوسروں کی، اور بچے معصوم ہوتے ہیں، ان کو کچھ معلوم نہیں ہوتا، بچپن ہی سے اگر ان کی صحیح تربیت نہ کریں، صحیح جو ہے ان کی رہنمائی نہ کریں، تو یہ اس طرح کی برائیاں، جس سے میں نے ذکر کیا جھوٹ کی کثرت، اس سے پہلے بدگمانی ہیں، پھر یہ غیبت جیسے کبیرہ گناہوں میں، بچے اگر بچپن سے، اس کے بجائے اگر ہم جھوٹ کی بجائے سچائی پر ان کو ابھاریں، بدگمانی کی وجہ کے بجائے حسن ظن ان کے اندر پیدا کریں، ایک تو اللہ کے ساتھ حسن ظن ہونا چاہیے، اچھا گمان، اور بندوں کے ساتھ اچھا گمان، اسی طرح لوگوں کی غیبت کے بجائے جو خوبیاں ہیں اس کا اعتراف ہم کریں، خوبیوں کا ذکر کریں، وہ بھی ایک حد تک ہوں، حد سے تجاوز نہ کریں، اور جو نقص ہیں، عیب ہیں، ہر ایک کے اندر ہیں، ہر انسان کچھ کہنے سے پہلے سوچے، میرے اندر بھی، شریعت نے اسے منع کیا ہے، اس سے جو ہے فساد پھیلتا ہے، بگاڑ پیدا ہوتا ہے، نفرتیں جنم لیتی ہیں، معاشرہ، زندگی، گھر تباہ ہوتے ہیں، اور بچے بگڑ رہے ہیں، تو ان میں سے ایک سبب یہ بھی ہے،
مجھے اور آپ کو چاہیے، تمام سرپرست حضرات پر واجب ہے، ضروری ہے کہ ان ہر قسم کی برائی سے خود بچیں، دوسروں کو بچائیں۔ دعا ہے رب العالمین سے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو صحیح معنوں میں جو باتیں ہم نے سنی اللہ سمجھنے کی توفیق عطا فرمائیں۔ جو ذمہ داری ہم پر عائد کی گئی ہیں، خود گناہوں سے بچیں، دوسروں کو بچائیں، اللہ ہر گناہ سے ہماری نسلوں کی حفاظت فرمائیں۔ آمین ثم آمین وما علینا الا البلاغ المبین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔